पूरी दुनिया औरत को कमज़ोर समझती थी, तब इस्लाम ने एक औरत को पूरी उम्मत की माँ का मुकाम दिया। आज हम बात करेंगे इस्लाम लाने वाली सबसे पहली खातून की, जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाई, अपना माल, अपनी इज्जत और अपनी पूरी ज़िंदगी इस्लाम पर कुर्बान कर दी। उनका नाम है हज़रत खदीजा बिन्ते खालिद। वो कोई मामूली खातून नहीं थी, वो एक अजीम, पाकदामन, ज़हीन और इंडिपेंडेंट खातून थी, और वो मक्का में एक बहुत ही रिस्पेक्टेड बिजनेस वूमन थी। जो लोग अपने रिश्तेदारों पर भी भरोसा नहीं करते थे, वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आसानी से अपना माल दे दिया करते थे। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि उनकी नज़र एक सच्चे और अमानतदार जवान शख्स पर पड़ी, एक ऐसा शख्स जिसको सब अल अमीन कहते थे, यानी सच बोलने वाला जो कभी झूठ नहीं बोलता, अमानतदार जो कभी धोखा नहीं देता। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी तिजारत के काम उनसे करवाते थे, और हर दफ़ा जो लोग वापस आते थे वो हैरान हो जाते थे और कहते थे कि इतना ईमानदार और सच्चा इंसान हमने कभी नहीं देखा। और ये सारी बातें सुनकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनसे दिल से इंस्पायर हो गई, ना उनके हुस्न से, ना ही उनके माल से, सिर्फ उनके पाक किरदार से। और उस वक्त के हिसाब से उन्होंने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया। उन्होंने बिना रुके अपना प्रपोज़ल यानी कि अपना रिश्ता खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भिजवाया। अब सबसे खूबसूरत और दिलचस्प हिस्सा आता है कि इस वक्त हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 40 इयर्स की थी, एंड एट द सेम टाइम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 25 इयर्स के थे। अब आप खुद को इमेजिन करें इस दौर में कि आप एक बहुत ही सक्सेसफुल बिजनेस वूमन हैं, यानी कि आप एक इंडिपेंडेंट वूमन हैं और आपके अंडर में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, एंड आपके सामने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आपको कोई भी फाइनेंशियल इश्यूज़ नहीं है, विच मीन्स दैट आपको किसी किस्म के मसले मसाइल नहीं हैं। तो क्या इसके बावजूद आप किसी ऐसे शख्स को अपने लिए चूज़ करेंगे जो आपसे एज में कम हो, इवन जिससे आपका माल या स्टेटस भी मैच ना कर रहा हो, या फिर कोई ऐसा जो आपके ही अंडर में काम कर रहा हो? नहीं, राइट? बट यही खूबसूरती है हमारे दीन इस्लाम की। हमारे दीन में ऐसा कुछ भी नहीं है। यू कैन ईज़िली मैरी अ वुमन हु इज़ ओल्डर देन यू। इन फैक्ट हमारे माशरे में जिस चीज़ को ताबू समझा जाता है, जिसे मना किया जाता है कि एक औरत किसी मर्द के घर अपना प्रपोज़ल नहीं भेज सकती, ऐसा भी कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे नबी ने प्रपोज़ल को एक्सेप्ट भी करा और उनसे निकाह भी करा। क्यों? क्योंकि हमारा दीन सिखाता है कि जब रिस्पेक्ट और सिंसियरिटी आती है तो एज, ब्यूटी, स्टेटस कुछ भी मैटर नहीं करता। तो यहाँ से शुरू होता है इस्लाम का एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी करी, तब वो सिर्फ उनकी लाइफ पार्टनर नहीं बनी, इनफैक्ट वो उनकी सबसे बड़ी हिम्मत और हर दर्द में उनका सहारा बन गई। अब आप खुद सोचें, शादी के बाद भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक रूटीन था। वो मक्का से बाहर गारे हीरा में जाके घंटों या कभी कभी तो पूरा पूरा हफ्ता ही अल्लाह की इबादत और गौर व फिक्र में गुजारते थे। और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उन्होंने कभी भी कोई शिकवा शिकायत नहीं करी। शी रिस्पेक्टेड हिज जर्नी। उन्होंने हमेशा उनका ख्याल रखा। वो उनके लिए खाना भिजवाया करती थी, उनका वेट करती थी और उनकी हर ज़रूरत पूरी करती थी। लेकिन उनका असली ईमान उस वक्त सामने आया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गारे हीरा में पहली वही नाजिल हुई, जहाँ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन्हें कमांड करा, इक़रा यानी पढ़। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पढ़ नहीं सकता।
اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں ٹائٹلی پکڑا اور جھنجھوڑا اور پھر سے کہا اقرا یعنی پڑھ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ فرمایا کہ میں پڑھ نہیں سکتا، اور اس طرح 3 مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں جھنجھوڑ کر پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا میں کیا پڑھوں، اور اس وقت سورہ العلق کی پہلی 5 آیت کا نزول ہوا۔ اس پورے ہیوی ایکسپیرینس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا سے واپس آئے تو ان کی باڈی بے انتہا کانپ رہی تھی اور وہ بہت ہی زیادہ ڈرے ہوئے تھے۔ انہوں نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا خدیجہ مجھے ڈھانپ دو، کسی چیز سے مجھے کور کر دو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ویسا ہی کرا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پورا واقعہ بتایا اور کہا خدیجہ میں بہت ڈر گیا ہوں، مجھے ڈر ہے کہ مجھے کچھ ہو جائے گا، اور یہی وہ پوائنٹ تھا جہاں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کے لیے سکون اور کمفرٹ کا باعث بنی۔ انہوں نے فوراً سے کہا ہرگز نہیں، اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، آپ تو سچ بولتے ہیں، رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں اور لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا کہ وہ اللہ کے رسول بن چکے ہیں تو انہوں نے بنا کسی ہیزیٹیشن کے، انہوں نے ایک سیکنڈ کے لیے بھی ان سے سوال نہیں کیا۔ انہوں نے فوراً سے کہا آپ پر میں سب سے پہلے ایمان لاتی ہوں۔ وہ اسلام قبول کرنے والی پہلی خاتون تھی اور یہ ان کے یقین کی سب سے بڑی مثال ہے۔ یہ وہ لمحے تھے جب ان کی محبت صرف شوہر اور بیوی کے رشتے تک محدود نہیں تھی، بلکہ یہ وہ لمحہ تھا جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک عام انسان کو نہیں بلکہ اللہ کے نبی کو سہارا اور حوصلہ دیا۔ انہوں نے بنا کسی دلیل، بنا کسی شک کے اس سچ کو تسلیم کر لیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے لے کر آئے، اور اسی یقین کے ساتھ وہ دنیا کی پہلی مسلمہ بنی۔ وہ ایمان کی سچی رہنما تھی اس وقت جب مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی بائیکاٹ کیا جا رہا تھا، تب بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا، ان کے ساتھ چٹان کی طرح ان کی ڈھال بن کر کھڑی رہی۔ انہوں نے اپنا سارا بزنس، اپنا مال اسلام کے لیے قربان کر دیا۔ انہوں نے اپنی دولت غریب اور کمزور پہ خرچ کری۔ ان کا ایمان اور سیکریفائس یہی وجہ تھی کہ اسلام کے شروعاتی دنوں میں مسلمانوں کو ہمت ملی۔ ایسا مضبوط ایمان بہت ہی ریئر ہوتا ہے۔ اب آتا ہے دنیا کی سب سے خوبصورت لو سٹوری کا سب سے دردناک حصہ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو کچھ سال ہو گئے تھے تو انہوں نے ایک بہت ہی بڑا لاس فیس کیا۔ ان کے چچا ابو طالب اور ان کی عظیم ہمسفر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا دونوں ہی اس دنیا سے چلے گئے، اور وہ بھی ایک ہی سال میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بہت ہی دردناک اور مشکل وقت تھا۔ وہ اتنا غمگین ہوئے کہ اس سال کا نام عام الحزن یعنی غم کا سال رکھ دیا گیا۔ ان کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بچھڑنا اتنا مشکل تھا کہ وہ ان کو کبھی بھی بھول نہیں پائے۔ ایون ان کے وصال کے بعد بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں اکثر بات کیا کرتے تھے اور ان کی تعریف کرتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان سے پوچھا کہ آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اتنا کیوں یاد کرتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدیجہ اس وقت مجھ پہ ایمان لائی جب سب لوگوں نے انکار کر دیا تھا۔ انہوں نے اپنی ساری دولت اللہ کی راہ میں دے دی، اور اللہ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پہلے مجھے کوئی اور بیوی نہیں دی تھی۔ یہ دکھاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی اہمیت کتنی گہری تھی۔
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں بڑے ہوتے ہوئے بھی اور مال و دولت میں بھی زیادہ ہوتے ہوئے اس چیز کو کبھی بھی اپنے رشتے پہ غالب نہیں آنے دیا۔ وہ ایک باس لیڈی تھی، پھر بھی انہوں نے کبھی بھی اپنے شوہر کو کنٹرول یا ڈومینیٹ کرنے کی کوشش نہیں کری۔ انہوں نے ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو سمجھا اور ان کی عزت کری، ایک ایسی خاتون جن کی دولت کی مثال دی جاتی تھی۔ انہوں نے اپنی شادی بھی دولت کی بنیاد پر نہیں کی۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار دیکھا اور اسی وجہ سے ان سے محبت کری، اور پھر جب اسلام آیا تب بھی انہوں نے اپنے دولت کو نہیں، اپنے ایمان کو اہمیت دی۔ ان کا کردار، ان کی وفاداری اور ان کا لاجواب ایمان، یہی وہ سبق ہے جو ہم ان سے سیکھتے ہیں کہ محبت اور عزت مال یا مرتبے کی محتاج نہیں ہوتی۔ ایک ایسا دل ہو جو اپنے شوہر کی طاقت بنے اور ان کے مشن میں ان کا سب سے بڑا سپورٹ ہو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین ساتھی نہیں تھی، وہ ہر دور، ہر زمانے کی انسانیت کے لیے ایک لاجواب مثال تھی۔ اگر آج بھی کوئی عورت کہتی ہے کہ اسلام نے اسے پیچھے رکھا ہے تو اسے صرف خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نام بتا دو۔